नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज दुनिया भर में मसीहियों ने अपना दिन मनाया, क्रिसमस डे मनाया। पाकिस्तान में तो खैर उसके ऊपर कुछ कंट्रोवर्सी भी चली। कुछ लोगों का ये कहना था कि मैरी क्रिसमस जो है वो अल्लाह के यहाँ बेटे की पैदाइश तौबा नाउज़ुबिल्लाह उसका मतलब ये है। जबकि जो अंग्रेज़ी जानने वाले हैं वो ये जानते हैं कि ये मतलब नहीं है मैरी क्रिसमस का। आ, एक और अहम बात जो इन दिनों में सामने आई कि कराची में मसीही बरादरी पाकिस्तानी है, लेकिन तीन बेकरी वालों का कम से कम ये रिकॉर्ड पर सामने आया कि उन्होंने मसीही भाइयों को क्रिसमस केक देने से इनकार कर दिया और ये लिखा उसके ऊपर, और उन्हें ये कहा कि वो मैरी क्रिसमस की हैप्पी क्रिसमस नहीं लिख सकते। नाज़रीन, ये बदकिस्मती है कौम की, क्योंकि हम बहुत जहालत की जानिब माइल बा सफ़र हैं। अल्लाह करे हमें अक्ल आ जाए और हम रसूलुल्लाह के जो अहकामात हैं, बुनियादी नौइयत के जो अहकामात हैं, उनकी जो हिदायत हैं, अल्लाह ताला के जो बुनियादी अहकामात हैं, उन पर अमल करने की अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन, खबरें तो बहुत हैं, लेकिन और माफ़ कीजिएगा, मुस्लिम लीग नून के जो वर्कर्स हैं उनको मियाँ नवाज शरीफ की सालगिरह मुबारक हो। वो भी 25 दिसंबर को पैदा हुए, लेकिन जो सबसे बड़ी पैदाइश पाकिस्तानियों के लिए है 25 दिसंबर की सियासी सतह पर, वो कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की है। उनका उनकी 145वां भी सालगिरह कह लें या यौम पैदाइश कह लें। तो और आज ये बड़ी ज़रूरत महसूस होती है कि कायद अज़म यहाँ होते, या कायद अज़म को कुछ अर्सा मिल जाता तो वो पाकिस्तान की न सिर्फ बुनियादें संवार जाते, हुकूमत साजी की टोन भी सेट कर जाते और कुछ चीज़ें ऐसी कायम कर जाते, कुछ मिसालें ऐसी कायम कर जाते कि उन्हें डिविएट करना बाद में मुश्किल होता। लेकिन बहरहाल होनी को कौन टाल सकता है। कायद अज़म की वफ़ात के हवाले से भी अभी तक बहुत सारी कंट्रोवर्सीज़ हैं। मसलन उन्हें ज़ियारत क्यों भेजा गया, उस वक़्त भी ज़ियारत तो बहुत ही रिमोट इलाका जो समझा जाता होगा, क्योंकि आज भी ज़ियारत जाने के लिए रास्ते उतने दुरुस्त नहीं हैं, वो तरक्की नहीं है 21वीं सदी में, या यूँ समझिए हाँ 21वीं सदी में। तो उस वक़्त क्या आलम होगा 1947-48 में, ये हमारे और आपके सोचने की बात है। लेकिन नाज़रीन, आज का असल मौज़ू ये नहीं है। असल मौज़ू चंद पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं। एक-एक करके उनके ऊपर बात करेंगे, लेकिन ताल्लुक़ उनका एक ही मामले से है, और वो मामला है मुस्लिम लीग नून की सियासत और मियाँ नवाज़ शरीफ की वापसी के ऐलान के हवाले से। नाज़रीन, 2-3 रोज़ पहले सोशल मीडिया पर एक नवाज शरीफ साहब के हवाले से एक ट्वीट मैंने देखा, ज़ेर गर्दिश था कि नवाज शरीफ साहब ने लंदन में कुछ वर्कर्स से बात करते हुए ये कहा कि वो जल्द पाकिस्तान में अपने कारकुनों के साथ होंगे। उसके बाद फिर उन्होंने ख्वाजा साद रफ़ीक का, मुस्लिम लीग नून का, मैं उनकी बहुत इज़्ज़त करता हूँ क्योंकि बहुत ही डेडिकेटेड सियासी वर्कर हैं, बहुत ही जुर्रतमंद सियासी वर्कर हैं। उनके वालिद ख्वाजा रफ़ीक की बरसी थी। उस बरसी की तकरीब से मियाँ नवाज शरीफ ने टेलीफोनिक खिताब किया और उसमें उन्होंने ये इंदिया दिया कि वो जल्द वापस आएंगे। फिर उसके बाद मरीम नवाज शरीफ साहबा का एक ट्वीट कहीं ज़ेर गर्दिश आया कि नवाज शरीफ साहब फ़िलहाल लंदन में रहकर पार्टी क़यादत करेंगे और यहाँ अमली तौर पर और लोग संभालेंगे। लेकिन फिर सरदार अयाज सादिक का एक बयान आया जिन्होंने बहुत वजाहत के साथ बात की। उनका ये कहना था कि मेरा बस चलता तो मैं अभी उनको ले जाता, अभी मैं लंदन से वापस जा रहा हूँ। और वो लंदन से वापस आते हुए उनका ये बयान था कि मैं वापस जा रहा हूँ, लेकिन जब दोबारा लंदन आऊँगा तो मियाँ नवाज शरीफ को अपने साथ लेकर जाऊँगा। फिर एहसन इकबाल साहब का बयान आ गया कि डॉक्टर्स की इजाज़त नहीं है जी, डॉक्टर इजाज़त दे देंगे तो वो कल पाकिस्तान में होंगे। लेकिन मैं मुस्लिम लीग नून एक तजुर्बाकार सियासी जमात है, उसे ब्यूरोक्रेसी को हैंडल करने का, ब्यूरोक्रेसी में इनरोड्स बनाने का तजुर्बा है, अदलिया में इनरोड्स बनाने का तजुर्बा है। लेकिन ये खबरें खाली नाज़रीन सिर्फ कोई अफवाहें नहीं हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब की डील चल रही है, मियाँ नवाज शरीफ साहब की बातचीत चल रही है एस्टेब्लिशमेंट से, ये काफ़ी दिनों से ये खबरें थी। इस दरमियान में ये भी आया कि ये मियाँ नवाज शरीफ साहब ये चाहते हैं
کہ خورشید شاہ صاحب یا سردار ایاز صادق یا کوئی اور وزیر اعظم بن جائے اور وہ فوری طور پر اسمبلی تحلیل کرے وزیر ان ہاؤس تبدیلی کی صورت میں وزیر اعظم بننے کے بعد، اور پھر نئے الیکشن کا فوری طور پر اعلان کر دو اور 3 مہینے میں الیکشن کرا دیے جائیں۔ ناظرین، یہ تو اس کا ایک پہلو ہے۔ پھر یہ بھی خبر آئی کہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہوں گے، شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا، لیکن پھر میری اطلاع یہ آئی، مجھے بعض سورسز نے یہ بتایا کہ مسلم لیگ نون میں میاں نواز شریف صاحب خود بھی امیدوار ہیں وزارت عظمیٰ کے 4تھی بار، لیکن وہ عبوری مدت کے یا درمیانی مدت کے وزیر اعظم نہیں بننا چاہتے، وہ 5 سال کے لیے دوبارہ سے وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں 4تھی بار۔ اور پھر آصف علی زرداری صاحب کا اس درمیان میں بیان آیا اور ایسا لگا کہ شاید آصف علی زرداری صاحب کے مذاکرات ٹوٹ گئے ہیں، لیکن پھر بعد میں ذرائع نے یہ بتایا کہ مذاکرات دوبارہ سے ٹریک پر آ گئے ہیں اور انہوں نے وہ بھی وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہیں، خود ہوں یا بلاول بھٹو ہوں، لیکن بہرحال پیپلز پارٹی بھی وزارت عظمیٰ کی امیدوار ہے۔ اب ناظرین، یہ ایک اچنبے کی بات ہے کہ ایک حکومت چل رہی ہے، اچھی یا بری، میں خود بھی اس کا متاثرہ ہوں، اکنامک پالیسیز بہت خراب ہیں ایک طرح سے، معیشت کو چلانا اس حکومت میں اب کسی کے بس کی بات دکھائی نہیں دیتا۔ پھر جو خبریں آ رہی ہیں جس طرح کی کہ جن شرائط پر قرض اتارنے کے لیے نئے قرضے لیے جا رہے ہیں، ڈاکٹر کیسر بنگالی صاحب کا اسٹیٹمنٹ آن ریکارڈ ہے، پھر شبر زیدی صاحب کے اسٹیٹمنٹس آن ریکارڈ آ گئے ہیں، اور انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ہماری اکانومی کتنی ہے، ہمارا ڈٹ کتنا ہے جو ہم نے 5 سال میں ریٹائر کرنا ہے، اور ہمارے جو ریزروز ہیں ان کی کیا حالت ہے۔ تو اس میں اس درمیان میں بلدیاتی انتخابات ہوئے اور خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی جو ہے، جو نمبر 1 جماعت ہونے کا دعویٰ کر رہی تھی، وہ بری طرح سے شکست سے دوچار ہوئی۔ 64 تحصیلوں میں سے 13 تحصیلیں وہ ان کا دعویٰ ہے، جبکہ ابھی تک نتائج چونکہ نہیں آئے ہیں، اور جن 18 اضلاع میں الیکشن ہوئے تھے ان میں ان 64 تحصیلوں میں ان کا یہ کہنا ہے، اسد عمر صاحب کا دعویٰ ہے کہ ہم نے 13 تحصیلیں جیتی ہیں۔ ایسا دکھائی نہیں دیتا ابھی تک ریزلٹس کے حوالے سے، لیکن اب تبدیلی کی باتیں چل رہی ہیں، یہ بھی آ رہا ہے کہ جی نواز شریف صاحب وزیر اعظم ہوں گے اور نواز شریف صاحب پاکستان میں ہوں گے۔ ناظرین صاحب، اس پر مجھے ایک واقعہ یاد آیا ہے، پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے سیاسی سطح پر۔ آپ کو یاد ہوگا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دی گئی، اس کے بعد ایسا لگتا تھا کہ پیپلز پارٹی کو ختم کر دیا گیا، لیکن پیپلز پارٹی نے کم سے کم سندھ میں زبردست تحریک چلائی تھی، ایم آئی ڈی کی تحریک۔ پنجاب نے اس کا ساتھ نہیں دیا، خیبر پختونخوا نے اس طرح ساتھ نہیں دیا تھا، بلوچستان نے بھی ساتھ نہیں دیا تھا، لیکن وہ تحریک چلی اور اس کے بعد 1988 میں بےنظیر صاحبہ وزیر اعظم بنی، پھر دوسری بار بھی بنی پھر نواز شریف صاحب کو ایمرج کیا گیا، تو وہ بھی لگتا تھا کہ بس پنجاب کی سطح کے قائد ہے، لیکن وزیر اعظم بنا دیے گئے۔ تاہم اس میں جو اچنبے کی بات تھی، یہ دونوں رہنما تو چلے لوگوں کے ووٹ لیتے ہیں، عوام کے ووٹ لیتے ہیں، اور بڑی عوام کے بڑے سیکشنز کے قائد ہیں، پیپلز پارٹی کی اپنی فالوئنگ ہے، پنجاب کے لیڈر میاں نواز شریف صاحب ہے، سکہ بند لیڈر ہو گئے ہیں اب۔ ایک دن نواز شریف صاحب کے حکومت کی چلاؤ کی باتیں تھیں۔ اسلام آباد میں ایک جرنلسٹ تھے، این این آئی ان کی نیوز ایجنسی انہوں نے قائم کی تھی، میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ان کا بڑا قریبی تعلق تھا۔ وہ مجھے بھی لے گئے پرائم منسٹر ہاؤس، کیونکہ میں بھی این این آئی میں کام کرتا تھا، اور انہوں نے مجھے، حالانکہ نواز شریف صاحب مجھے ناپسند کرتے تھے، کیونکہ میں اس بات کا قائل ہوں کہ جرنلسٹ کی کوئی بطور پاکستانی شہری تو اس کی سیاسی پسند ناپسند ہو سکتی ہے، لیکن بطور جرنلسٹ کوئی لیننگ اس کی نہیں ہو سکتی، اسے ہر غلط کام پر تنقید کرنا ہوتی ہے۔ اور ہم ان دنوں میں جوان بھی تھے، بالکل جب نوجوان تھے، 20-22 سال عمر ہوگی، 23 سال ہوگی، بےنظیر بھٹو صاحبہ ہوں یا نواز شریف صاحب ہوں یا کوئی اور رہنما، ہم انتہائی سخت سوالات پوچھا کرتے تھے۔ تو اس بنیاد پر ہم ناپسند تھے مسلم لیگ نون کے حوالے سے، نون کے لوگوں کو۔ خود نواز شریف صاحب بھی اکثر ناپسند کرتے تھے، کئی بار تو سوالات کے جوابات بھی نہیں دیتے تھے۔ تو جب حافظ خالق صاحب لے گئے تو انہوں نے مجھے ایک کمرے میں بٹھا دیا، اس کے بعد تھوڑی دیر بعد وہ بھی واپس آ گئے، انہوں نے کہا میاں صاحب ابھی مشاورت کر رہے ہیں، تھوڑی دیر میں بات ہوتی ہے۔ تو مین وائل سرتاج عزیز صاحب تشریف لائے، ایک باری مہین سا پردہ تھا، اس کے اس پار انہوں نے کسی کو فون کیا اور کہا معین، میاں نواز شریف صاحب
سے بات ہو گئی اور بینظیر بھٹو صاحبہ سے بھی بات ہوگی، آپ کو کال آئے گی تو آپ ہاں کر دیجئے گا۔ میں نے حافظ خالق صاحب سے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے یہ کہا کہ نواز شریف صاحب آپ کو، اور ہم ان دنوں میں یہ خبریں کر رہے تھے کہ نواز شریف صاحب کی حکومت جانے والی ہے۔ غلام اسحاق خان صاحب کے ساتھ ان کا پھڈا تھا، ایک بار حکومت چلی گئی تھی اور پھر اس کے بعد میر بلخی مزاجی صاحب کو 22 دن کے لیے وزیر اعظم بنایا تھا، بعد میں عدالت نے غلام اسحاق خان کے اس فیصلے کو غیر قانونی قرار دے دیا تھا اور نواز شریف صاحب بحال ہو گئے تھے۔ اور حاجی قدر گل صاحب ایک سینیٹر ہوا کرتے تھے مالاکنڈ سے، ان سے ہماری بہت دوستی تھی، ان کی غلام اسحاق خان صاحب سے بھی بہت دوستی تھی۔ تو میں نے ان سے یہ سوال کیا، میں نے کہا کہ بھئی غلام اسحاق خان صاحب کی اور نواز شریف صاحب کی تب دوستی ہو گئی، عدالت نے بحال کر دیا، اور غلام اسحاق خان صاحب کہتے ہیں، اور وہ 8ویں ترمیم کے صدر تھے، اور غلام اسحاق خان صاحب کہتے ہیں کہ میرے دروازے نواز شریف صاحب کے لیے کھلے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ تم فکر نہیں کرو، اپنے پشتو اسٹائل اردو میں انہوں نے کہا جب نواز شریف صاحب جب بنتا جائیں گے تو غلام اسحاق خان پھر دروازہ بند کر لیں گے اور پھر نواز شریف صاحب کی حکومت دوبارہ ختم ہوگی۔ یہ ان کی پیشین گوئی تھی اور بعد میں درست ثابت ہوئی۔ پھر بینظیر بھٹو صاحبہ انگلینڈ گئی ہوئی تھیں، وہ واپس آئیں، انہوں نے کچھ سیاسی چالیں چلیں، زاہد سرفراز صاحب اور اظہر سہیل صاحب، زاہد سرفراز تو سیاسی رہنما تھے، اظہر سہیل صاحب بڑے مہان جرنلسٹ تھے، بہت ان کی رسائی تھی، نواز شریف صاحب بھی ان کو جانتے تھے، ان کی تحریروں کے کبھی پسند کرتے تھے کبھی ناپسند۔ ضیاء الحق صاحب نے انہیں دھمکی دی تھی، بینظیر بھٹو صاحبہ کے انتہائی قریب تھے۔ تو انہوں نے پھر ہمیں آ کر بتایا کہ جی نواز شریف کی حکومت فلاں دن تک چلی جائے گی۔ خیر ہم انتظار کرتے رہے، لیکن اس دن جب میں نے دیکھا تو پھر میں نے باہر آ کر کسی سے پوچھا کہ یہ معین صاحب کون ہیں، اور پھر تھوڑا سا کھوج لگایا تو پتہ چلا کہ معین قریشی صاحب ہیں، پاکستانی ہیں، سرکاری عہدیدار بھی رہے ہیں، بیوروکریٹ رہے ہیں، لیکن اب اس کے بعد بیرون ملک جا کر سیٹل ہوئے، ورلڈ بینک اور IMF وغیرہ کے ساتھ کام کرتے رہے۔ ورلڈ بینک میں تو انہوں نے ملازمت بھی کی، اکانومسٹ ہیں، امریکہ میں سیٹلڈ ہیں، بڑے زبردست اکانومسٹ ہیں، اور خورشید محمود قصوری صاحب کے کزن ہیں۔ تو خیر ہم نے خبر دے دی، میں نے کیا خبر دی، ایکچوئل خبر تو حافظ خالق صاحب کی تھی، لیکن بہرحال وہ خبر کیری ہو گئی۔ اس کے بعد میں اس کھوج میں لگ گیا کہ معین قریشی صاحب کون ہیں، یہ ڈیٹیلز تو مل گئی تھی، لیکن پھر مجھے یہ پتہ چلا کہ معین قریشی صاحب تو جب شناختی کارڈ کا آغاز ہوا تھا پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو کے زمانے میں، اس سے پہلے ہی چلے گئے تھے امریکہ، تو یعنی کہ ان کے پاس پاکستانی شناختی کارڈ نہیں تھا۔ تو میں نے پھر یہ خبر دی، مین وائل میں NRI چھوڑ کر کسی اخبار میں آ گیا اور میں نے یہ خبر دی کہ معین قریشی صاحب کا وہ شناختی کارڈ جو ہے وہ پاکستان آمد پر ملے گا، وہ پاکستان کے شہری نہیں ہیں اور شناختی کارڈ نہیں رکھتے۔ وہی وہ پرانا شناختی کارڈ تھا، اس وقت نیشنل ID کارڈ کہلاتا تھا، وہ آج کل CNIC کہلاتا ہے۔ معین قریشی صاحب کراچی تشریف لائے، ایئرپورٹ پر ان کی تصویریں لے کر چند منٹوں میں ان کا شناختی کارڈ بنا کر ان کے حوالے کیا گیا، اور اس کے بعد وہ اسلام آباد تشریف لائے اور انہوں نے حلف اٹھایا وزارت عظمیٰ کا، اور حلف اٹھانے کے فوری بعد روپے کی قدر تک میں یا ڈالر کی قدر میں 30% کا اضافہ ہوا۔ یہ ان کے آنے کا نتیجہ تھا یا کسی ڈیل کا نتیجہ، یہ اب تک نہیں پتہ چلا، لیکن بہرحال یہ بھی ہوا۔ تو پاکستان میں اگر معین قریشی صاحب بن سکتے ہیں وزیر اعظم، تو نواز شریف صاحب چوتھی بار بن سکتے ہیں، واپس بھی آ سکتے ہیں، لیکن ذرا کچھ ناظرین تھوڑے سے حقائق کا جائزہ لینا بہت ضروری ہے تنقیدی نظر سے۔ وزیر اعظم صاحب نے کل ترجمانوں کا اجلاس کیا اور اس میں ان کی سارا زور اس بات پر تھا کہ جی نواز شریف صاحب کے مقدمے کو ختم کرنے کی قیاس آرائیاں ہونی، یعنی ان کی سزا ختم کرنے کی، اور پھر ان کا کہنا تھا کہ جی جیلیں کھول دینی چاہیے، بڑے مجرموں آزاد پھریں اور چھوٹے مجرم جیلوں میں، تو جیلیں بھی کھول دینی چاہیے۔ ایک تو پرائم منسٹر صاحب کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ وزیر اعظم ہیں، وہ اگر کسی چیز پر ان کو اگر وہ اعتراض ہے تو اس کے اوپر وہ ایکٹ کریں، وہ قانون سازی بھی کر سکتے ہیں، وہ ایکٹ کر سکتے ہیں اس کے اوپر۔ تانے مارنا کوئی وزیر اعظم کے لیے کوئی مناسب بات نہیں ہوتی۔ پھر وہ اجلاس چونکہ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات میں شکست کے حوالے سے تھا، تو انہوں نے پورے ملک کی تنظیمیں توڑ دیں، اور اس کے بعد ایک 21 رکنی آرگنائزنگ کمیٹی تشکیل دے دی، اور آج 24 گھنٹے گزرتے ہی انہوں نے پھر وہ 21 رکنی کمیٹی ختم کر دی، اسد عمر صاحب کو پارٹی سیکریٹری جنرل بنا دیا، ارشد کیانی صاحب جو پہلے پارٹی سیکریٹری جنرل تھے لیکن وزیر
सेहत के तौर पर उनके ऊपर अद्वियात की कीमतों में कुछ इल्ज़ामात लगे थे, तो उन्हें बरतरफ कर दिया गया था वजारत से। अब फिर उन्हें डिप्टी सेक्रेटरी जनरल बना दिया गया है। परवेज़ खटक साहब को खैबर पख्तूनख्वा का सदर बना दिया गया है PTI का। शफकत महमूद साहब एक अच्छी चॉइस है, पंजाब का सदर बनाया गया है। वो पुराने सियासी वर्कर हैं, ब्यूरोक्रेट भी हैं, चीज़ों को समझते हैं और नॉन कंट्रोवर्शियल हैं। और एक और अहम तकर्री जो है वो जनूबी पंजाब में है। खुसरो बख्तियार साहब वो PTI के नहीं हैं, वो तो सराइकी सूबा महाज बनाकर उस इलेक्ट हुए और PTI के साथ इत्तेहादी बने और फिर बाद में सराइकी सूबा भूल गए और PTI में शामिल हो गए। तो वो ये हालांकि होना ये चाहिए था कि जो लोग गलत टिकटों की तकसीम के जिम्मेदार थे उन्हें सजा दी जाती, लेकिन वो अपनी जगह पर हैं सारे। और वज़ीर आला को कोई तब्दील नहीं कर रहा, गवर्नर शाह फरमान साहब को कोई तब्दील नहीं कर रहा, ये मेरी इत्तला है। और बावसूख ज़रा ये कहते हैं कि कोई तब्दीली नहीं आएगी उनमें, क्योंकि नया वज़ीर आला लाना ज़रा मुश्किल होगा, उसके ऊपर इत्तफाक राय करना मुश्किल होगा। तो अब ये तब्दीली आ गई और वो लोग जो गलत तकसीम के ज़िम्मेदार थे वो अपनी जगह है। यानी प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी ये तस्लीम कर लिया कि असल मामला गलत टिकटों की गलत तकसीम नहीं है, कुछ और है। और फिर तवातुर के साथ ये बात सामने आ रही है कि इस हुकूमत की पॉलिसियों से अब उनके जो इत्तेहादी थे या उनके जो बैग पर जो कुव्वतें थी वो भी थक गई हैं, तंग आ गई हैं। आसिफ ज़रदारी साहब का बयान अगर देखें तो वो उसी जानिब इशारा करता है कि हमें कहा गया कि इनकी हिमायत करो, कोई फार्मूला दो, तो हमने कहा कि नहीं, पहले इनको हटाओ तो फिर हमसे बात करो। पीपल्स पार्टी के लोग इसकी तशरीह ये करते हैं कि इमरान खान साहब को इन हाउस तब्दीली के साथ हटाया जाए और इन हाउस चेंज लाई जाए और उसके बाद फिर पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आकर मुशावरत के साथ चीज़ें कर सकती है। बहरहाल अब नवाज शरीफ साहब तशरीफ़ ला रहे हैं, लाने का ऐलान कर चुके हैं। मेरी ज़ाती राय तो ये है कि शायद ये फ़िलहाल एक हॉक्स हो। आज सलीम साफ़ी साहब ने भी एक ट्वीट किया। सलीम साफ़ी साहब का ये कहना था कि नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे, जेल जाएंगे, उसके बाद अदालतें उनको इतने दिन में रिलीफ देंगी। मेरा एक अहम सवाल है और मैं ये समझता हूँ कि इस किस्म का कोई भी ट्वीट आला अदलिया के बारे में, जितनी भी अदलिया पर आप नाकिद हों, जितने भी आपको उसके ऊपर अदम एतमाद हो, इस किस्म का ट्वीट तौहीन अदालत के ज़ुमरे में आता है और ये नोटिस लिया जा सकता है, लिया जाना इस किस्म की गुफ्तगू से गुरेज करना चाहिए। लेकिन बहरहाल सलीम साफ़ी साहब बड़े आदमी हैं, उनको कोई नहीं पूछेगा। और फिर मैं माज़रत के साथ कि आजकल अदालती मामलात भी उस तरह चल रहे हैं कि उसमें ये मुश्किल है कि कोई उनसे पूछे। लेकिन अगर ऐसा है नाज़रीन, तो फिर पीछे कहानी क्या है? इस कहानी के पीछे कहानी ये है कि मुझे नून लीग मुखालिफ बड़े सियासतदानों ने भी तस्दीक की और ख़ुद नून लीग के लोग तो अलग-ऐलान कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ नवाज शरीफ साहब की बात चल रही है। अब ये चेंज कैसे आएगा? इमरान खान साहब तो असम्बली अगर तोड़ेंगे तो फिर उनकी और शहबाज शरीफ साहब की मुशावरत से वज़ीर-ए-आज़म आएगा। तो इसका मकसद ये है कि इन हाउस तब्दीली के ज़रिए वज़ीर-ए-आज़म साहब को घर भेजने की तैयारी है। अब एक हुकूमत है, उसके लोग उसके साथ इत्तेहादी भी हैं, उसके लोग शामिल हैं। तो इसका मतलब ये है कि उन लोगों को तोड़ना मकसूद है और उन लोगों को कौन तोड़ेगा? मुस्लिम लीग नून तो अगर तोड़ सकती होती तो जो या अपोजिशन मिलकर तोड़ सकती, तो जिस दिन जॉइंट सेशन में 30 बल्कि 33 कवानीन मंजूर करवाए, जिसमें से 32 कवानीन हैं या एक्ट्स हैं या ऑर्डिनेंसेस हैं। एक सिंध हुकूमत का ख़त था जो इसके हवाले से था मरदमशुमारी के, उसको मुस्तरद किया गया। तो उस वक्त तोड़ लेती है अपोजिशन तो, या अपोजिशन सेनेट इलेक्शन जब हुआ चेयरमैन का तो उस वक्त तोड़ लेती। बल्कि उस वक्त तो ये हुआ कि चेयरमैन सेनेट ने अपोजिशन के वोट तोड़ लिए, 7 वोट ऐसे थे जो मुस्तरद कर दिए गए और अपोजिशन ने इसके ऊपर कोई उतना शोर शराबा भी नहीं किया। अदालत में केस डाल के चुप हो गई अपोजिशन। अब यहाँ मेरी नज़र में ये बदकिस्मती है क्योंकि इमरान खान साहब बहरहाल अच्छे या बुरे वो वोट लेकर आए हैं। उन वोटों में अगर उनको 30 लाख वोट मिले तो उनको 50 लाख किया जा सकता है दाखिली के ज़रिए। लेकिन ये तो नहीं हो सकता कि उनको वोट ना मिले और वो उनको 50 लाख वोट दे दिए जाएँ। तो इस सिचुएशन में ये बहुत मुश्किल है। और नवाज शरीफ साहब पिछले कुछ अरसे से अपने आप को डिक्लेयर कर रहे हैं कि वो तो बड़े बासूल सियासतदान हो गए हैं। लेकिन अगर वो एस्टेब्लिशमेंट से बात कर रहे हैं,
اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یہ معاملہ طے کر لیا گیا ہے کہ حکومت کو تحریک عدم اعتماد، وہ قانونی راستہ آئینی راستہ ہے، لیکن اگر اس آئینی راستے کو اختیار کرنے کے لیے لوگ توڑے جاتے ہیں کسی اور کی مدد سے، تو ناظرین یہ بدقسمتی ہوگی۔ اور وہ لوگ جو نواز شریف صاحب کو اس ملک کا مسیحا سمجھتے ہیں، یا فار دیٹ میٹر وہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب اس وقت اصول کی سیاست کر رہے ہیں، ان کے لیے بھی یہ سوچنے کا مرحل کی بات ہے، کیونکہ ذاتی پسند ناپسند کسی بھی سیاستدان کی، چاہے وہ آصف زرداری ہو، عمران خان ہو یا نواز شریف ہوں، وہ ہو سکتی ہے، لیکن اس ذاتی پسند ناپسند میں آنکھیں بند کر کے آئین اور قانون کے خلاف اس کا ساتھ دینا، یہ ذرا زیادتی ہوگی۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔